बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैना कल कौसर। आज ये मेरा मैसेज मौला हसन की विलादत के लिए 15 रमज़ान 2 हिजरी 15 रमज़ान 2 हिजरी को सिब्त अकबर की विलादत है और मैंने अपने तकरीर का आगाज़ एक ऐसे सूरे से किया जो सबसे ज़्यादा मशहूर सूरा है। मौला हसन सूरे कौसर की तफसीर बनकर आए थे। मक्के का सूरा है लेकिन इसकी तफसीर मदीने में आई जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। ये वही साल है कि जिस साल मुसलमानों पर रोज़े वाजिब हुए। रोज़े मक्के में वाजिब नहीं हुए थे, रोज़े वाजिब हुए मदीने मुनव्वरा में, और पहली हिजरी को वाजिब नहीं हुए। जिस साल मौला हसन की विलादत हुई उस साल रोज़े वाजिब हुए। वो पहला साल था, 15 तारीख थी, 15 रमज़ान थी, 2 हिजरी थी, मौला हसन की विलादत थी। इमाम हसन अलैहिस्सलाम सब जानते हैं कि इमाम अली अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, बीबी ज़हरा के फ़र्जंद हैं और अल्लाह के रसूल के बड़े नवासे हैं। और रसूलुल्लाह ने इनको अपना बेटा कहा है, या इसलिए आप मौला को यबना रसूलुल्लाह कहते हैं। हमारे लिए मौला हसन की विलादत बहुत बड़ा पैगाम है। जब 15 रमज़ान की सुबह आई मदीने में, फजर से पहले पूरा मदीना रोशन हो गया था, ब्राइट हो गया, इतनी रोशनी कि लोग दौड़ते हुए। देखिए आज के ज़माने में रोशनी का कोई तस्वुर नहीं, इसलिए कि हर तरफ लाइट है, लेकिन उस ज़माने में सिर्फ चिराग होता था, कैंडल होता था। लेकिन जब सुबह सुबह इतनी रोशनी फैली मदीने में तो लोग दौड़ते हुए अल्लाह के रसूल के पास मस्जिद नबवी आए और आके कहने लगे कि या रसूलल्लाह, ये रोशनी कहाँ से? तो कहा कि जाओ अली के घर पे। कहा कि अली के घर से रोशनी निकल रही। पूछा ये कैसे निकल रही? तो कहा अल्लाह ने मुझे हसन जैसा बेटा दिया है, अली के फातिमा के वतन से हुआ, और मुझे मेरा वारिस मिल गया, उसके मेरी नस्ल का आगाज़ हो गया। उसके बाद मौला अल्लाह का रसूल नमाज के बाद घर आए, बीबी ज़हरा ने इमाम हसन को हवाले किया। आपने कहा इसका नाम मैंने हसन रखा। दोस्तों, इमाम हसन की ज़िंदगी बहुत अजीब ज़िंदगी है। मौला की ज़िंदगी से हमको कई पहलू लेना है कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो सबसे बड़े बेटे हैं, सिब्त अकबर है, और मौला हसन उस पर्सनालिटी का नाम है कि जिन्होंने करबला की भी तैयारी की। और ऐसा इमाम की लाइफ में आपकी इबादत है, आपका इल्म है, आपकी सखावत है, आपका दस्तखान मशहूर दस्तखान है। तो आज मैं सबको ये भी बोल रहा कि 15 रमज़ान जब आए ना, आपके पास 14 रमज़ान की रात, 14 रमज़ान की रात को मौला हसन का दस्तखान करो। ये रिस्क के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप 15 रमज़ान को कुछ मत करो, फ्रूट्स लाओ और उस पर दस्तखान करो। लॉकडाउन है, मुश्किल है कि आप लोगों को बुलाएं, कोई मुश्किल नहीं, अपनी फैमिली के साथ करो, लेकिन मौला हसन के साथ जो मौला हसन का ये दस्तखान करो। इतना इसमें बरकत है कि 1 साल तुम्हारे रिस्क खुला रहेगा। बहुत आसान है। मौला की नज़र करो, नज़र करके इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश करो। ये अली और फातिमा के घर की पहली खुशी है। ये पहली खुशी है इमाम मौला अली और बीबी फातिमा के घर की। पहला बड़ा बेटा दुनिया में आया और मौला हसन की विलादत के वक्त इतनी खुशी मनाई गई थी, पूरा मदीने में एक रोशनी हो गई थी। इसलिए खुशी मनाई गई थी कि नस्ल रसूल का आगाज़ हो गया, जनरेशन ऑफ अल्लाह का रसूल, उसका आगाज़ था। और ऐसा आगाज़ हुआ कि अब वो क़यामत तक नस्ल रसूल बाकी है। मौला हसन वो पहला इमाम है कि जिससे ये नस्ल, इमाम अली के बाद वो पहला इमाम है कि जिससे ये नस्ल शुरू हुई। मौला अली और बीबी फातिमा की जो नस्ल है वो इमाम हसन से शुरू हुई। मौला हसन की ज़िंदगी के कई इश्यूज़ पे हमको सोचना है कि मौला हसन का सबसे बड़ा जो पहलू था ना, वो सब्र का था, वो इल्म का था, विजडम जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। इतना ऐसा था और सखावत आपकी ऐसी थी कि मदीने में आपके दस्तखान मशहूर। कोई गरीब, कोई यतीम, कोई मिस्कीन आता था, कोई मुसाफिर आता था, मौला हसन के घर से खाली नहीं जाता। तो ये चीज़ हम अपने पास भी ला सकते हैं कि हम भी इमाम हसन की, अगर हर महीने आप 15 तारीख, कोई वाजिब नहीं है, कोई वाजिब अमल नहीं है, ये मुस्तहब अमल है। नज़र इसलिए मैं आज इस क्लिप में फोर्स कर रहा कि जब मौला की विलादत के महफिलें पढ़ूंगा वो तो अलग है, लेकिन 15 रमज़ान जब आ रही तो ये लॉकडाउन की वजह से सबके रिस्क के प्रॉब्लम्स है। हर आदमी फिक्रमंद है कि मेरा रिस्क का क्या होगा, लोग डर रहे हैं जॉब का क्या होगा, बिजनेस बिल्कुल लॉकडाउन हो गया। तो उसके लिए सबसे मेरी ख्वाहिश कि अपने घर में इमाम हसन अलैहिस्सलाम की नज़र करो और 15 रमज़ान की सुबह में 2 रकात शुक्र की नमाज़ पढ़ो कि
حسن جیسا امام تم کو ملا. یہ بہت ضروری ہے. اللہ کا شکر ادا کرو کہ تم امت محمدی میں پیدا کیے گئے، اس لیے کہ اللہ کا رسول خود بولتا کہ تم روز شکر کرو الحمدللہ الذی جعلنی من امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ، کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہم کو امت محمدی میں پیدا کیا. اللہ چاہتا تو ہم کو عیسائی بنا دیتا، نبی عیسیٰ کی حکومت میں پیدا کرتا، ابراہیم کی حکومت میں پیدا کرتا، لیکن اللہ نے ہمارے اوپر یہ بلیسنگ کی کہ امت محمدی میں ہم آئے. اور امت محمدی میں آنے کا جو سب سے بڑا فائدہ ہوا نا، وہ اہل بیت کی محبت ہمارے دل میں آئی. تو 15 رمضان کی صبح میں 2 رکعت شکر کی نماز پڑھنا کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ حسن جیسے امام کی محبت ہمارے دلوں میں آئی، یہ شکر ادا کرو. اس کے بعد بی بی زہرا کی بارگاہ میں، بی بی زہرا اور امام علی کی بارگاہ میں 100 مرتبہ صلوات پڑھ کے ہدیہ کرو. اس لیے کہ ہم مولا حسن کی برتھ ڈے آپ سب منا رہے ہوں گے گھر میں، آپ منائیں گے، ضرور منانا، گرینڈ سیلیبریشن کرنا. لیکن گرینڈ سیلیبریشن آج کے دور میں بڑا مشکل ہے، تو آپ کیا کریں، فیملی کے ساتھ کرو. اپنے بچوں کو بتاؤ کہ 15 رمضان یہ اتنی امپورٹنٹ تاریخ ہے، مولا حسن کی برتھ ڈے ہے. جیسا آپ نارمل اس میں بچوں کو برتھ ڈے میں کوئی گفٹ دیتے، اسی طرح امام حسن کی سالگرہ میں 15 رمضان کو بچوں کو، اپنے معصوم بچوں کو کوئی بھی چھوٹی سی چھوٹی چیز گفٹ ضرور دو. کیوں؟ ان کو یاد رہے گا کہ امام حسن کی ولادت آئی تھی رمضان میں اور ہم کو گفٹ ملا. بچوں کو اس کے بعد ہر بچے سے کم از کم 5 مرتبہ، کم از کم 9 مرتبہ صلوات پڑھواؤ، اور صلوات پڑھوا کے بولو کہ یہ گفٹ دینا ہے آپ کو، یہ تحفہ دینا ہے. اس لیے کہ ہم امام حسن کی سالگرہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور دنیا کا دستور ہے کہ جب ہم کسی کی برتھ ڈے میں جاتے ہیں تو کوئی نہ کوئی گفٹ دیتے ہیں. مولا حسن کو ہم کیا گفٹ دیں گے؟ جو کائنات کا مالک ہے، زمین اور آسمان کا مالک ہے، جو سیدہ شباب اہل جنہ ہے، جو جنت کے سرداروں کا، جنت کے جوانوں کا سردار ہے، تو اس کو ہم کیا گفٹ دے سکتے ہیں؟ ہم تو فقیر ہیں اور یہ امیر ہے. تو ان کے ہمارے جو گفٹ ہے وہ بہترین گفٹ، میں ایزیسٹ وے بتا رہا آپ کو، وہ گفٹ بتا رہا کہ آپ کو اندازہ نہیں کہ اس کا فائدہ کیا ہے. معصوم جو تمہارے بچے 4 سال 5 سال 6 سال 10 سال کے بچے ہیں نا، ان کو بولے 9 مرتبہ صرف صلوات پڑھو، 9 ٹائم. اللہم صلی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. یہ 9 صلوات پڑھ کے بچے کو بولو کہ میں مولا حسن کو بولو کہ مولا حسن یہ آپ کی برتھ ڈے کا گفٹ ہے. تو آپ کو پتا ہے کہ برتھ ڈے کا، جب آپ کسی کی برتھ ڈے میں جاتے، جب آپ کسی کو تحفہ دیتے، گفٹ دیتے، تو گفٹ لینے والا جو برتھ ڈے کا بوائے ہوتا، جو گفٹ جس کی برتھ ڈے ہوتی، وہ جب گفٹ لیتا تو کیا کرتا؟ گفٹ لے کر آپ کی طرف دیکھتا، آپ کو دیکھ کے ایک اسمائل دیتا. آپ کو پہچانتا نہیں ہوگا، نہیں کچھ بھی نہیں، لیکن جب آپ تحفہ دیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کی طرف دیکھے گا. دوستو ہمارے اعمال تو ایسے نہیں ہیں کہ مولا حسن ہماری طرف دیکھے. آپ سوچو کہ اگر امام حسن کی نگاہ ہمارے اوپر پڑ جائے، امام حسن کی ایک نظر کرم ہمارے اوپر پڑ جائے، تو تمہارے بچے کتنا گرو کریں گے، تمہارے رزق کے دروازے کسے کھولیں گے، تم کس طرح تمہارے گھر میں برکتیں آئیں گی. تو میری خواہش کہ 2 رکعت شکر کی نماز پڑھنا، اور اس دن زیارت امام حسن علیہ السلام پڑھنا، اور جنت البقیع کی تعمیر کے لیے دعا ضرور کرنا. اس لیے کہ آج امام حسن کی لحد پہ سایہ نہیں ہے، روشنی نہیں ہے، تو یہ دعا کرنا کہ اللہ جنت البقیع کی تعمیر کروا دے. آئندہ سال برتھ ڈے جو ہم امام حسن کی کرے تو جنت البقیع میں جا کے کرے، وہاں کی زیارت کرے. یہ دعا کرو، اور یہ دعا کر کے امام علی اور بی بی زہرا کو تحفہ دو، اور اللہ کے رسول اور بی بی خدیجۃ الکبریٰ کو ضرور تحفہ دینا. صرف صلوات پڑھ کے، میں کچھ نہیں بولا. بڑوں کو بولا کہ 100 مرتبہ صلوات پڑھو، بچوں کو بولا کہ 9 مرتبہ صلوات پڑھو، اس لیے کہ 100 ٹائمز وہ نہیں پڑھیں گے تو 9 مرتبہ پڑھو. اور بچوں کو بولو کہ مانگے اس دن امام حسن سے مانگے اور امام علی اور بی بی زہرا سے مانگے. تو آپس میں آپ سے یہی خواہش کر رہا کہ آپ جو ہے مولا حسن کی برتھ ڈے کا گفٹ جو ہے بی بی زہرا سے مانگنا اور امام علی سے مانگنا، اور یہ بولنا کہ مولا یہ آپ کے گھر کی پہلی خوشی ہے. آپ امام حسن اور امام حسن کے نام پہ بی بی کو بھی بولو، مولا کو بھی بولو کہ امام حسن کے نام پہ ہم کو ان کا صدقہ دے دو. اس طرح جب صدقہ ملے گا نا، نظر کرم ہو جائے گی، تو تمہارے روزے بھی قبول ہوں گی، تمہاری دعائیں بھی قبول ہوں گی، تمہارے اوپر رحمت بھی آئے گی، تمہارے رزق کے دروازے بھی کھولیں گے، اور بیماریوں سے انشاءاللہ تم بچیں.